أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. انسانیت کے مستقبل اور جب حسین کہہ رہے ہیں ہم تو حسین سے مراد خاندان بنی ہاشم کا کوئی ایک فرد نہیں ہے، حسین سے مراد بھی وہ ذات گرامی ہے کہ جو نہ صرف نوع بنی آدم کی امید ہے بلکہ ما سوا اللہ اس پوری کائنات کی چشم امید اس پر لگی ہے. حسین ابن فاطمہ، حسین ابن رسول، اس رسول کو اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا ہے کہ یہ رحمت عالمین ہے. اس رسول نے کہا ہے کہ میں اس سے ہوں. محمد وآل محمد.
حقيقي عنوان. يقول شاعرانا عنوان نهي. يقول خطيبانا مبالغة نهي. اگر انسان کو اپنا ایک مضبوط مستحکم لازوال تابناک تابکار روشن ابدی مستقبل تعمیر کرنا ہے تو اسے حسین کا وسیلہ اختیار کرنا. بس یہ پیغام ہے جو میں عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے اور آپ سب سے جہاں تک میری آواز جا رہی ہے. جو حضرات بھی سماعت فرما رہے ہیں مختلف مقامات پر، ان تمام سامعین سے دست بستہ میری گزارش یہ ہے کہ آپ یہ عہد کریں کہ کرۂ ارض پر کوئی ایک انسان بھی ایسا باقی نہ رہ جائے جس تک حسین کا نام اور پیام نہ پہنچا ہو. ایک ایک فرد تک آپ کو یہ پیغام پہنچانا ہے کہ اگر تمہیں اپنا مستقبل روشن کرنا ہے تو تمہیں حسین کی معرفت حاصل کرنی ہوگی اور حسین کا دامن تھامنا ہوگا، حسین کے راستے پر چلنا ہوگا. وہ حسین جس نے شریعت پر ہی صرف عمل نہیں کیا ہے، مشیت پر عمل کر کے دیکھا. یہ جملہ اس فقیر کا ہے، البتہ نیا نہیں ہے، غالباً ایک سال دو سال پہلے عرض کر چکا ہوں. جو لوگ سرکار رسالت مآب حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اہل بیت اطہار سے ہونے والے معصوم اور منصوص ائمہ کو اپنا جیسا سمجھتے ہیں، بس دست بستہ ان سے یہ گزارش ہے کہ ہم میں اور ان میں جو بہت تفاوت ہے، اس تفاوت کو تو ہم لفظوں میں بیان بھی نہیں کر سکتے، مگر اتنا تو غور کیجئے، ہم اور آپ وہ ہیں کہ ہمیں شریعت پر عمل کا پابند بنایا گیا ہے، اور وہ ہیں کہ جنہوں نے خود کو مشیت پر عمل کا پابند بنایا. اب یہ بہت فرق ہے، بہت بڑا فرق ہے. ہمیں شریعت پر عمل کا پابند بنایا گیا ہے اور شریعت کے معلوم اور مدون قوانین میں کل مشیت نہیں ہے. مشیت اور اسرار مشیت اس سے کہیں زیادہ ہے. یہ شریعت کے جو مدون قوانین ہیں، یہ جو کمپائل کر کے رولز ریگولیشنز، یہ جو کوڈ آف کنڈکٹ آپ کو پیش کر دیا گیا ہے توضیح المسائل کی شکل میں، کل مشیت یہی ہے، کل شریعت یہی ہے. ابھی تو اس میں شریعت سے اس کے بھی نہ جانے کتنے ابواب شامل نہیں ہیں. یہ تو وہ مسائل ہیں کہ جو روزمرہ کی زندگی میں مبتلا بے ہیں، جن کا ہمیں روزمرہ کی زندگی میں سابقہ پڑھتا ہے یا پڑھ سکتا ہے. اس کے علاوہ کتنے مسائل ہیں کہ جو اس توضیح المسائل میں بھی موجود نہیں ہیں. اسی لیے اجتہاد کا سلسلہ، اجتہاد کا دروازہ کھلا ہے اور تحقیق کا دروازہ کھلا ہوا ہے. تو ہم تو شریعت کا بھی احاطہ نہیں کر سکتے، مگر یہ ہیں کہ جنہوں نے مشیت کا، مجھے کہنے دیجئے، مشیت کا احاطہ کیا ہے اور اس پر عمل کے پابند ہوئے ہیں. یہ بے دلیل نہیں ہے. ہم تو خیر کیا، ہم تو ہی ہیں ان کے غلام اور ان کے دیوانے. کسی کا یہ شعر ہے، وہ مجھے بہت پسند ہے، اکثر پڑھتا ہوں.
आपको पहले सुना चुका हूँ मगर फिर सुना रहा हूँ कि शब्बीर के दीवानों को समझाए ना दुनिया, शब्बीर के दीवानों को समझाए ना दुनिया, ये खूब समझ बूझ के दीवाने हुए हैं। बहरहाल इन्होंने मशीयत पे अमल करके दिखाया, मशीयत तक कैसे पहुंच सकते हैं, मशीयत के असरार तक कैसे पहुंच सकते हैं। हमारे तो उलूम भी होता है इस मामले में, मगर कोई और नहीं, बहुत से उलमाए अहले सुन्नत वल जमात ने लिखा है कि हज़रत इमाम हसन मुज्तबा अलैहि सलाम जब मैं हवाला देकर कुछ बात कह रहा हूँ तो पाबंद हूँ उनके लफ्ज का, उन्होंने इमाम हसन का नाम सिर्फ लिया है। इमाम हसन वो थे कि जो गहवारे में जब थे उस वक्त वो लौहे महफूज की तिलावत किया करते थे। तो बताइए हसन और हुसैन में फ़र्क क्या है? इसके मानी यह है कि हुसैन भी वो हैं कि जो गहवारे ही में लौहे महफूज की तिलावत किया करते थे। अब भला आप ये बताइए कि जिस घर के बच्चे बचपन में रजात के ज़माने में गहवारे में लौहे महफूज की तिलावत करते हों, उसके नाना उसके जद खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये अकीदा रखना कि वो ना लिखना जानते थे ना पढ़ना जानते थे ना कुरान से आशना थे, जिब्राइल आकर उन्हें तालीम फरमाया करते थे। और हमारे यहाँ ये मारिफत मकाम नबुव्वत, इजाजत दीजिए कि मैं इसी सूरह मुबारक कहफ की आयतों को जरा तसलसल से पढ़ूं। कल मैं अर्ज कर चुका हूं आपके सामने कि कुरान मजीद में लफ्ज़ हम्द जो है वो 38 मकामात पर आया है, लेकिन 5 सूरे वो हैं जो बतौर खास हम्द से शुरू हुए। पहला सूरा सूरह हम्द हम्द से शुरू हुआ, सूरह अनआम वो भी हम से शुरू हुआ, सूरह कहफ ये भी हम से शुरू हुआ, सूरह सबा वो भी हम से शुरू हुआ, और सूरह फातिर वो भी हम से शुरू हुआ। इन 5 सूरों में एक खास ताल्लुक है, और इन 5 सूरों में जो मकामात हम्द हैं वो बहुत तवज्जो तलब बहुत गौर तलब। मुकर्रर कुछ नहीं है इस किताब में, कोई बात दोहराई नहीं गई है। ये जुमला तो मैं बारहा कह चुका हूं और हमेशा कहना पड़ेगा कि कुरान मजीद में कुछ मुकर्रर नहीं है। अगर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम भी 114 मरतबा ये आयत कुरान मजीद में है मौजूद, तो 114 मानी में है, 114 मफाहीम के साथ है। इसके 114 तर्जमे अलग अलग किए जा सकते हैं,
और करने वालों ने किए हैं। और इसी तरह अगर हम बार बार कोई सूरा हम से शुरू हो रहा है तो हर मकाम जुदा गाना गौर व फिक्र का मुक्तजी है, तकाजा करता है कि हम गौर करें। पहला सूरा जहाँ सूरह हम्द है वहाँ हम्द और सताइश के फौरन बाद, हम्द और सताइश से जो चीज मुतअल्लिक नजर आ रही है वो शान रुबूबियत है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम हुस्न थना है उसके लिए जो रब है तमाम आलमीन का, यहाँ रुबूबियत है। और दूसरी सिफतें बतौर खास यहाँ पर मुरीद नजर मुरीद तवज्जो नहीं है, मगर सूरह मुबारक अनआम में बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी खलक़ अस्समावाति वल अर्ध व जअला अज़्ज़ुलुमाति वन नूर थुम्मा अल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम यअदलून, यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी खलक़, यहाँ खल्क़ की सिफत सामने आई और उसके बाद जअल की सिफत व जअला अज़्ज़ुलुमाति वन नूर, यहाँ हम्द सताइश खल्क के ताल्लुक से। देखिए खल्क, जब लफ्ज खल्क का इतलाक हम करते हैं, हालांकि और बहुत से मतालिब यहाँ पर हैं, मैं तो एक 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 रेजा आपके सामने जिक्र करके आगे बढ़ जाता हूँ, वक्त के दामन में इतनी ही गुंजाइश। हम इस जिस्म के साथ, आप इस जिस्म के साथ, हम पर आप पर खल्क का उन्वान साजा करता है, खल्क है, मखलूक है। तो जब सिर्फ लफ्ज खल्क है, खल्क तो जो कुछ भी उसने पैदा किया, जो मखलूक है वो मुरीद नजर है, लेकिन इंसान जो एक दो दिन पहले मैं गालिबन इसी मेंबर से अर्ज कर रहा हूँ, इंसान एक बुनियादी तौर पर एक रूहानी मखलूक है। इंसान हैवान नहीं है। इंसान और हैवान में फ़र्क क्या है? अब अगर बहुत सलीस बहुत आसान करके मैं अर्ज करूँ तो ये अर्ज करूँगा कि इंसान सिर्फ अपने जिस्मानी वजूद से नहीं होता, इंसान के लिए ज़रूरी है कि जिस्मानी वजूद के साथ अकदार का एक निज़ाम भी वाबस्ता हो। अकदार, कदरें, वैल्यूज़ के बगैर कोई इंसान नहीं कहला सकता। वैल्यूज़ के बगैर कोई इंसान नहीं कहला सकता। इस जिस्म की एक साख्त है, इस साख्त के अंदर भी बहुत असरार हैं, जो असरार अभी तक साइंस की निगाहों से भी पोशीदा हैं। इस जिस्म की साख्त में भी मजीद असरार हैं जो अभी तक साइंस की निगाहों से पोशीदा हैं। कुछ सामने आई हैं बातें, सब कुछ नहीं सामने आई हैं। कुछ बातें सामने आई हैं, अभी सब कुछ सामने नहीं आई है बात। इस जिस्म में भी बहुत असरार अभी नहुफ्ता और पोशीदा हैं, जिस्मानी साख्त में। लेकिन जो निज़ाम अकदार इंसानी है वो बहुत अवीम निज़ाम है। ये याद रखिए कि अगर सिर्फ साइंस की ऐनक लगाकर हम इंसान को देखते रहें तो नज़र मादी होगी, नज़रिया मादी होगा। खाक के जर्रे मिलकर तोदा तो बना सकते हैं, निज़ाम अकदार नहीं बना सकते। ये निज़ाम अकदार
کہیں اور سے نازل ہوتا ہے. پہلی منزل میں حمد کا تعلق ربوبیت سے رکھا گیا کہ جو عام تصور ہے. دوسری منزل میں خلق سے رکھا گیا. تیسری منزل میں سورہ مبارکہ کہف میں الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب, حمد ہے ستائش ہے اس پروردگار کے لیے, اس ذات کے لیے جس نے نازل کی کتاب. یہ کتاب, یہ پورا نظام اقدار ہے جو نازل کیا گیا. نظام اقدار ہے. ممکن نہیں ہے کہ انسان اس کتاب کو اور اس نظام اقدار کو, اس پورے ویلیوز کے سسٹم کو نظر انداز کر کے انسان بنا رہ جائے. اور جب انسان ہی نہیں رہ سکتا تو اپنا مستقبل کیا سنوارے گا؟ اور فرمانے آپ الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب. اس کے بعد دوسرے مقامات ہیں, مثلاً سورہ مبارکہ سبا کا آغاز اس طرح سے ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض ولہ الحمد فی الآخرۃ وہو الحکیم الخبیر. وہ ایک الگ مقام مدحت ہے. اس کے بعد سورہ فاطر میں الحمدللہ فاطر السماوات والارض, وہاں فاطر کی صفت آئی. اور اس کے بعد جاعل الملائکۃ رسلا اولی اجنحت مثنا وثلاثا ورباعا یزید فی الخلق ما یشاء ان اللہ علی کل شیء قدیر. وہ الگ مقام مدحت ہے وہ سورہ فاطر. یہ بھی انشاءاللہ اگر موقع ملا تو ان پانچوں مقامات مدحت کا بھی فرق مزید واضح کرنے کی کوشش کروں گا. مگر سورہ مبارکہ کہف جہاں سے شروع ہوتا ہے وہ اس لطف الہی, اس کرم الہی, اس احسان الہی کی طرف متوجہ کر رہا ہے کہ تمام حمد و ثنا اور ستائش ہے اس پروردگار کے لیے کہ جس نے نازل کی یہ کتاب جس میں کوئی کجی نہیں ہے. میں عرض کر چکا ہوں کہ کجی کی بھی قسمیں ہیں. ایک کجی ایسی بھی ہے جو ممدوح ہے, ایسی بھی کجی ہو سکتی ہے کہ جس کی ستائش کی جائے. ظاہری اعتبار سے میں نے میر حدیث کا وہ مصرعہ پڑھ دیا تھا, ہے کجی عیب مگر حسن ہے ابرو کے لیے. اب یہ تو ابرو ظاہری کی بات ہے. ایک کجی کی طرف اور اشارہ کروں, یہاں کہا گیا ولم یجعل له عوجا, جس میں کوئی کجی نہیں ہے. مگر ایک اور کجی ہی ہے, میل, میلان, تو قوس بنتی ہے. وہ ہے حنف, حنف, حے نون پے, جس سے ہے حنیف. واتبع ملت ابراہیم حنیفا فاقم وجہک للدین حنیفا. یہ حنیف کے کیا معنی ہے؟ حنیف کہتے ہیں اس کو جو باطل کی طرف سے, شرک کی طرف سے, کفر کی طرف سے, بت پرستی کی طرف سے میل ایمان کی طرف پیدا کرے. اور ہمارے یہاں کجی وہ بھی ہے لیکن یہ کجی ممدوح ہے ابرو کی طرح. اگر ایمان خط مستقیم ہے, ایمان سے جدا ہو تو عوج ہے, کفر سے جدا ہو کر ایمان کی طرف آئیں تو حنیفیت ہے. اور ہمارے یہاں وہ حنیفیت ہے. تو یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی کجی نہیں ہے, یعنی وہ کجی جو انسان کو حق سے دور کر دے. ممکن نہیں ہے کہ قرآن مجید کے کسی ایک فقرے, کسی ایک آیت, کسی ایک حرف,
کا سہارا لے کر انسان باطل کی طرف مائل ہو سکے. ممکن نہیں ہے کہ قرآن کا سہارا لے کر انسان باطل کی طرف چلا جائے, ناممکن. اسی لیے خود قرآن مجید میں جو اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید کی توصیف فرمائی ہے وہ یہی ہے کہ اس کے دامن میں باطل کا گزر نہیں ہے. وَلَمْ يَجْعَلْ لَهُ عِوَجًا قَيِّمًا, نہ صرف یہ کہ اس میں کوئی کجی نہیں ہے بلکہ یہ ایسا سیدھا پیغام ہے کہ جس سے کوئی وابستہ ہو جائے تو اس کی کجی دور ہو جائے. قیم اسے کہتے ہیں, یعنی کہ صرف خود سیدھا ہے. یاد ہے میری وہ مثال دیوار والی, کوئی دیوار ایسی نہیں ملے گی کہ جس سے کوئی کمر خمیدہ جا کر لگ کر کھڑا ہو جائے تو کمر سیدھی ہو جائے. مگر یہ پیغام وہ ہے کہ کیسا ہی کج فطرت ہو, کیسا ہی کج فطرت ہو, مگر اس میں اگر حنیفیت پیدا ہو جائے, اگر حنیفیت پیدا ہو جائے, وہ وابستہ ہو جائے اس پیغام ربانی سے, وہ وابستہ ہو جائے اس کتاب سے, تو پھر اس کی طبیعت مستقیم ہو جائے, فطرت فطرت سلیمہ ہو جائے, عقل عقل مستقیم ہو جائے. یہ وہ پیغام ہے قیمن. لیکن اس کے بعد دل جگر تھام کے بیٹھیے گا, قیمن لینذر بأسا شدیدا من لدنہ. یہ پیغام اتارا, یہ کتاب نازل فرمائی جس میں کوئی کجی نہیں ہے اور جو ایسی راست ہے کہ جو اس سے وابستہ ہو جائے اسے بھی خط مستقیم اور صراط مستقیم پر گامزن کر دے. یہ اس لیے اتاری تاکہ یہ رسول ڈرائے. اب جو بعثن کا ترجمہ میں کر رہا ہوں یاد رکھیے گا, شاید عمومی ترجموں میں نہ ملے. بعثن شدیدن تاکہ یہ ڈرائے اپنے جلال رحمت کے ساتھ. اس ترجمے کی ذمہ داری میری ہے. اپنے جلال رحمت کے ساتھ. جلال رحمت کیا ہوتا ہے؟ رحمت کے ساتھ تو جمال ہی جمال کا تصور ہے. رحمت کے ساتھ تو جلال ہی جلال کا تصور ہے نا. بس ایک چھوٹی سی مثال دوں گا محسوس, اور آپ سب کی بات سمجھ میں آ جائے گی انشاءاللہ. خواتین بھی سن رہی ہیں, حضرات بھی سن رہے ہیں, بزرگ بھی ہیں جو اس سن و سال تک پہنچ چکے ہیں کہ جنہوں نے بچوں کی تربیت کی ہے, جن کے سینوں میں باپ کا پر شفقت دل ہے, مائیں ہیں جو سراپا ممتا ہوتی ہیں. جہاں ماں کا تصور آیا, جہاں ماں کا تصور آیا وہاں سراپا رحمت, سربسر محبت, سربسر ایثار, سربسر شفقت, سراپا رحمت باری کا تصور آ جاتا ہے سامنے. پوری دنیا میں جتنے لوگوں نے ماں کے عنوان سے ستائشیں کی ہیں, نظمیں لکھی ہیں, اشعار کہے ہیں یا مطالب بیان کیے ہیں, عموماً ماں رحمت خداوندی کا استعارہ ہے. یہی ماں جو سراپا رحمت ہے, اس کا بچہ سامنے ہو اور کوئی دشمن اس کے بچے پہ حملہ کرنا چاہے, یہی ماں جو سراپا رحمت ہے, کیا اس کے اندر جلال پیدا ہو جائے گا؟ جس میں تصور ہی نہیں تھا کسی قسم کی خشونت کا, غیظ و غضب کا, جس میں تصور نہیں تھا کسی جلال کا, جو سراپا رحمت تھی, یہ سراپا جلال کیسے بن گئی؟ اس
لازمی ہے، فطری ہے، قدرتی ہے، کیونکہ خطرے میں کیا چیز ہے؟ وہ رب نے جو اسے امانت دی ہے، رب نے جو اسے امانت دی ہے، جس امانت کے لیے اس کو سراپا رحمت بنایا، اب وہ امانت خطرے میں ہے تو اسے جلال کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ وہ ودیعت الہی، وہ امانت الہیہ، وہ خطرے میں ہے۔ تو اب یہ جو سراپا رحمت تھی، سراپا جلال ہے، اگر یہ مثال ذہن میں رہ جائے تو باسن شدیدن کے معنی سمجھ میں آئیں گے کہ ہم نے یہ پیغام نازل کیا تاکہ یہ اپنے جلال رحمت کا، اپنے پاس سے، من لدن ہو، اپنے پاس سے یہ اس سے لوگوں کو ڈرائیں۔ اور اسی لیے ہمارے یہاں تاویل سے کے عنوان سے جو کتابیں لکھی گئیں اس میں معصومین نے کہا یہاں بعثاً شدیداً سے مراد ذات گرامی علی ابن ابی طالب ہے۔ یعنی مصطفیٰ رحمت عالمین ہیں، مصطفیٰ سراپا رحمت ہیں، مصطفیٰ خلق عظیم ہیں، ان کے اہل بیت بھی رحمت مآب ہیں، مگر جب اسلام پر وقت آ جائے گا تو علی جلال الہی کا مظاہرہ بن جائے گا۔ لينذر بأسا شديدا، لينذر بأسا شديدا من لدنه، اسی لیے من لدنه، یہ لدن ہو، ظاہر عربی گرامر کی کلاس تو ہے نہیں، میں بس اشارے کر کر کے آگے بڑھ جاتا ہوں تاکہ آپ کے لطیف ذوق پر زیادہ سنگینی نہ وارد ہو جائے۔ من لدن ہو، اس میں لدن ایک کلمہ ہے، اور ہو جو ضمیر ہے یہ مجرور ہے، مضاف الیہ ہے، ہے نا؟ تو لدن ہو، ہو کی ضمیر دو طرف جا سکتی ہے، ایک اللہ کی طرف، ایک رسول کی طرف، کوئی کسی بھی طرف ضمیر لے جائے۔ علی نفس رسول بھی ہے، ید اللہ بھی، نفس رسول، پیغمبر خدا کی طرف سے کسی باعث شدید سے ڈرائیں گے تو علی سراپائے غیظ و غضب الہی، علی اسد اللہ۔ ہاں یہاں ٹھہر کر ایک بات کہہ دوں، مجھے یاد آ گئی، میں خود کہتا رہا ہوں پہلے، اور ایک آدھ مرتبہ کسی نے پوچھا بھی، سوال بھی کیا، بلکہ اعتراض بھی کیا، اور میں نے جواب دے دیا۔ اب وہ اس وقت وہ جواب دے دوں، کیونکہ میں نے خود اسد اللہ کہا۔ اکثر میں کہتا ہوں اور اس نظریے پہ قائم ہوں، بہادر انسان کو شیر سے مشابہ قرار دینا یہ ہماری زبان کی مجبوری ہے۔ بہادر انسان کو شیر کہنا یہ مجبوری ہے، انسان اور شیر، یہ پرانا جملہ ہے میرا ہی، شیر میں درندگی ہوتی ہے، شجاعت نہیں، یہ انسان ہے جس میں شجاعت ہوتی ہے، درندگی نہیں۔ توجہ ہے، شیر درندہ ہے، اس لیے کسی بہادر انسان کو شیر کہنا ہماری عاجزی ہے، یہ کوتاہ
مدح ہے, یہ تشبیہ مکمل نہیں ہے. مگر پھر ہم علی کو اسد اللہ کیوں کہتے ہیں, شیر خدا؟ بس ایک بات عرض کر دوں, ارے نسبت کی عظمت تو دیکھو. جب نسبتیں بدل جائیں, سادہ سی بات ہے, ابھی عبد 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 یعنی غلام یعنی بندہ مظلوم ہے, عبد کی طرح جینا اچھا نہیں ہے, عبد کی طرح جینا ذلت ہے, عبد کی طرح جینا مذلت ہے, عبد کی طرح جینا رذالت ہے, عبد کی طرح جینا پستی ہے, مگر عبدہ بن جانا توجہ ہے نا. بولا مانا زندگی بسر کرنی چاہیے, حاشا وکلا. بولا مانا ذہنیت نہیں ہونی چاہیے, مگر اس کے بندے بن جانا اس سے بڑا کوئی اعزاز نہیں. اسی میں سارے کمالات کا سرچشمہ یہی ہے. جتنے کمالات ممکن ہیں سب کا چشمہ سرچشمہ عبدیت ہے, اللہ کی عبدیت, اس کے بندے بن جائیں, اس کے بندے بن جائیں. تو بس جس طرح عبدہ میں عظمت ہے اسی طرح اسد اللہ میں عظمت ہے. علی اسد اللہ یعنی علی مظہر قدرت خدا ہے, علی مظہر سطوت الہیہ ہیں. علی وہ نفس رسول ہے کہ رسول نے اپنے نفس میں جتنا جوہر شجاعت تھا اس کا اظہار کیا تو علی کے وسیلے سے. علی اس لیے ہیں لینذر بأسا شدیدا من لدنہ. یہ من لدنہ یہاں یوں ہی نہیں ہے, یعنی واقعا اگر کوئی اور لکھنے والا ہوتا, ایک انسان ہوتا, تو کہتا لینذر بأسا شدیدا ویبشر المؤمنین. لدنہوں کی ضرورت ہی نہیں تھی درمیان میں, لیکن اس لدنہوں نے آ کے بتایا کہ یہاں کوئی خاص بات ہے. ہاں ہاں خاص بات ہے جو عام لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتا. صلوات پڑھ دیجئے محمد والے. لینذر بأسا شدیدا من لدنہ ویبشر المؤمنین الذين يعملون الصالحات. ڈرائیں اور بشارت دیں مومنین کو, بشارت دیں ان مومنین کو جو عمل صالح بجا لاتے. عزیزو یہ قرآن ہے, یہ میری خطابت نہیں ہے. عمل صالح کے بغیر نہ دنیا سنور سکتی ہے نہ آخرت. عمل صالح, اور عمل صالح کا معیار ہم اور آپ طے نہیں کریں گے, عمل صالح کا معیار تو اللہ مقرر فرمائے گا, پیغمبر کے ذریعے سے ہمیں تعلیم دے گا. اگر عمل صالح ہے تو ہمارے اور آپ کے لیے بشارت ہے. کیا بشارت ہے؟ کہ پھر اجر حسن ہے, بہترین اجر ہے, اور ایسا اجر ما کثین فیہ ابدا, جس میں پھر ہمیشہ ہمیشہ لطف اندوز ہوتے رہیں گے.
یعنی لا زوال مستقبل، نہ متناہی مستقبل. اس کے بعد آیتیں اور آگے پڑھی ہیں، اجازت دیجئے کہ میں آیتوں کی تلاوت کروں. وَيُنذِرَ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ وَلَا لِآبَائِهِمْ كَبُرَتْ كَلِمَةً تَخْرُجُ مِنْ أَفْوَاهِهِمْ إِنْ يَقُولُونَ إِلَّا كَذِبًا فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. بس آج یہیں تک ٹھہر جاؤں تاکہ بات سمجھ میں آ جائے کہ اس متن شریعت سے مشیت کہاں جھلکتی ہے. اس متن شریعت سے مشیت کہاں جھلکتی ہے. ہم نے یہ پیغام نازل کیا تاکہ یہ پیغمبر ہمارا ڈرائے اور بشارت دے، اور پھر کہا ڈرائے ان لوگوں کو جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے اپنے لیے کوئی بیٹا بھی ہے اختیار کیا ہے. یہ ایک مسئلے کا ذکر کر کے تمام ان مسائل کی طرف اشارہ مقصود ہے کہ جو شرک سے متعلق ہے، یعنی ڈرائے مشرکین کو، ڈرائے ان کو کہ تم یہ کلمہ شرک جو کہہ رہے ہو تمہیں معلوم بھی ہے کتنا سنگین کلمہ ہے، یہ کتنا خطرناک کلمہ ہے، یہ کیا انجام ہوگا اس کا. عزیزان گرامی، جیسے میں واقعہ کربلا کے لیے کہتا ہوں کہ 1400 برس ہو گئے ابھی پورا واقعہ بیان نہیں ہوا ہے، ایسے ہی بہت سے حقائق ہیں، حقائق ایمان، توحید پر مسلسل گفتگویں ہوتی ہیں، مگر ابھی توحید کے اسرار، توحید کے حقائق، توحید کی گہرائیاں، توحید سے متعلق مسائل بہت ہیں. میں دعا کرتا ہوں اس منبر پر کہ پروردگار بحق سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین ہمیں اور آپ کو اور ملت اسلامیہ کو سچا موحد بنا دے. ہم واقعی کلمہ لا الہ الا اللہ کی قدر و قیمت کو سمجھ سکیں اور اپنے پورے وجود اور پورے اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ کہہ سکیں. توحید کی گہرائیاں بہت ہیں عزیزان گرامی. کلمہ لا الہ الا اللہ یا اشہد ان لا الہ الا اللہ رسماً نہ کہا کیجیے، کوشش کیجئے کہ پورا وجود آداب توحید میں ڈھل جائے. ہمارے معاشرے میں جو تہذیب ہے، جو کلچر ہے، وہ تہذیب توحیدی تہذیب وجود میں آئے. کوشش کیجئے، دعا کیجئے اور کوشش کیجئے، جو جہاں تک کر سکتا ہے کوشش. یہ شرک کا مسئلہ معمولی نہیں ہے. کربلا کی جنگ بھی سرکار سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین اگر کربلا تشریف لائے ہیں تو کس لیے تشریف لائے ہیں؟ ہم سے نہ سنیے، علامہ اقبال سے پوچھ لیجئے، انہوں نے کیا کہا ہے مثنوی میں؟ رمز اللہ بر صحرا نوشت، یہ حسین ہے کہ جنہوں نے اپنے خون پاک سے ریگ زار کربلا پر کلمہ توحید نقش فرمایا ہے. مسئلہ توحید کا تھا، توحید کا ہے، اور طے شدہ امر ہے کہ جو توحید پر جان دینے والے حسین کے مقابلے میں آئے گا اسے کیا کہیں گے آپ؟ وہ یا مشرک ہوگا، یا کافر ہوگا، یا منافق. مومن تو نہیں ہو سکتا، موحد تو نہیں ہو سکتا، اہل توحید تو نہیں ہو سکتا. کاش یہ راز، یہ رمز، یہ بات مسلمانوں کی سمجھ میں آ جائے. آج میری طبیعت بہت ساتھ نہیں دے رہی ہے، لیکن ممبر پر آنے سے پہلے کسی نے مجھے یہ بتایا کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو روز عاشورہ جشن عید منانا چاہتے ہیں.
آپ کو جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے. حالانکہ میں لاکھ کہوں میں خود جذباتی ہو جاتا ہوں. یہ مسئلہ تو ہمارے جینے مرنے کا مسئلہ ہے. لیکن پھر بھی عرض کر رہا ہوں جذباتی نہ ہوں, صبر کریں, برداشت کریں. قتل حسین پہ جو عید منا رہے ہیں وہ اپنے شرک کا اعلان کر رہے ہیں. قتل حسین پر جو عید منا رہے ہیں وہ اپنے کفر کا اعلان کر رہے ہیں. قتل حسین پر جو عید منا رہے ہیں وہ اپنے بد نصب ہونے کا اعلان کر رہے ہیں. ہمیں اور کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے, تین سندیں کافی ہیں. صلوات پڑھ لیجیے. شکر ادا کیجئے کہ ہم اہل ولایت ہیں, شکر ادا کیجئے کہ ہم ہماری پلکیں نام حسین سنتے ہی نم ہو جاتی ہیں. شکر ادا کیجئے. بارہ ذرا صبر کر لیں, ایک چند منٹ مجھے اور مطالب کو عرض کرنے دیں. یہ قرآن مجید نے سورہ مبارکہ کہف میں فوراً ماں کے تین فیہ ابدا کے بعد جو آیت آئی, وَيُنذِرَ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا, اور یہ رسول ڈرائیں ان کو جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے اپنے لیے کوئی بیٹا اختیار کیا. یہ خصوصیت کے ساتھ مشرکین کی طرف انذار کا پیغام ہے. اس کے بعد مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ علم, یہ جو کہتے ہیں نا کہ اللہ نے اپنے لیے بیٹا اختیار کیا, انہیں کوئی علم نہیں ہے, نہ انہیں علم ہے, ولا لآبائہم, نہ ان کے آبا و اجداد کو علم ہے. یہ یہاں پہ بڑی بحث کی ضرورت ہے مگر طبیعت میری بجھ گئی, طبیعت ساتھ نہیں دے رہی ہے, پھر انشاءاللہ کسی دن عرض کروں گا. ما لہم بہ من علم ولا لآبائہم, نہ انہیں علم ہے نہ ان کے آبا و اجداد کو علم ہے. کبرت کلمۃ تخرج من افواہہم, بڑی سنگین اور سخت بات ہے جو ان کے منہ سے نکل رہی ہے. یہاں بھی گفتگو کی بات ہے, یہاں بھی بحثیں ہیں. ان یقولون الا کذبا, یہ جھوٹ کے علاوہ کچھ اور کہہ رہے ہیں. جو کہہ رہے ہیں جھوٹ ہے. اس کے بعد جملہ ہے, فلعلک باخع نفسک علی آثارہم ان لم یؤمنوا بھذا الحدیث اسفا, اے رسول تو کیا آپ جان دے دیں گے ان کے پیچھے اگر یہ اللہ کے پیغام کو نہ مانے, تو کیا آپ جان دے دیں گے, تو کیا آپ جان دے دیں گے ان کے پیچھے اس رنج میں, اس غم میں کہ یہ اللہ کے اس پیغام کو نہیں مانتے. یہاں مشیت جھلک رہی ہے. دقیق, ظریف, نازک, لطیف مقام. جان دینے کا حکم نہیں ہے اور ہے بھی. جان دینے کا حکم نہیں ہے اور ہے بھی, اور یہ حکم کس انداز کا ہے؟ تو کیا آپ جان دے دیں گے, توجہ رکھیے گا عزیزو, توجہ رکھنا. کل میں نے عرض کیا تھا کہ سرکار سید الشہداء وارث آدم ہیں, مگر آدم میں اور سید الشہداء میں کتنا فرق ہے. ان کے پاس علم تھا, عزم نہیں تھا. سرکار سید الشہداء کے پاس علم بھی تھا, عزم بھی تھا, اور علم تھا اور آدم سے زیادہ, اور عزم تھا اور ناقابل قیاس. فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ, تو کیا آپ جان دے دیں گے؟ خدا کہہ نہیں رہا ہے کہ آپ جان دے دیں, خدا خبر دے رہا ہے اس آیت میں ہمیں کہ جذبہ مصطفیٰ راہ توحید میں یہ تھا کہ اگر انہیں اجازت دے دیتا میں تو وہ جان بھی دے دیتے. جان دے دینا اللہ کی
مطالبہ محمد سے نہیں ہے، یہ محمد کے نفس کی کیفیت ہے۔ یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اندر کی دل کی کیفیت، دل کی کیفیت مشاہدہ چشم مشیت میں آئے، چشم قدرت میں آئے، پروردگار دیکھ رہا ہے کہ مصطفیٰ ہماری راہ میں کس قدر جان فشانی کرتے ہیں، اور کتنا رنج ہوتا ہے انہیں جب کوئی میری ذات میں کسی کو شریک کرتا ہے، آصفا ان لم یؤمنوا بهذا الحدیث آصفا، آصفا رنج، افسوس، افسوس میں، رنج میں، اس رنج میں کہ لوگ میری ذات میں کسی کو شریک کرتے ہیں، کیا اس رنج میں آپ جان دے دیں گے؟ پیغمبر کو رنج اور پیغمبر کے جذبہ فداکاری کا بیان ہے اس آیت میں، اور گویا کہا جا رہا ہے ایسا نہ کیجئے میرے حبیب، مگر بتا رہا ہے پروردگار کہ حبیب کا جذبہ یہی ہے، اس میں یہ بھی اشعار موجود ہے۔ آج وقت بالکل، چونکہ میں پابند ہو چکا ہوں کہ تقریباً 60 منٹ یا 61-62 منٹ میں تقریر ختم کر دوں، اس لیے یہ بیان نہیں کر سکتا کہ دلالتوں کی کتنی قسمیں ہیں، دلالتوں کی کتنی، کسی عبارت، کسی لفظ، کسی ترکیب، کسی جملے سے کتنے معنی، کس کس طرح اخذ کیے جا سکتے ہیں۔ علوم بلاغت میں، منطق میں، اصول فقہ میں کس طریقے سے منطوق اور مفہوم کی بحثیں آتی ہیں، کس طرح سے عبارت سے معنی اخذ کیے جاتے ہیں، دلالت النص کیا ہے، عبارت النص کیا ہے، اشارت النص کیا ہے، مفہوم موافق کیا ہے، مفہوم مخالف کیا ہے، کس طریقے سے الفاظ کے بطن سے معانی کو اخذ کیا جاتا ہے۔ اس لیے بس یاد کروں کہ یہاں فلعلک باخع نفسک، اے میرے حبیب، اے مصطفیٰ، اے محمد، اے آمنہ کے جائے، اے عبداللہ کے فرزند، اے ابو طالب کے نور نظر، کیا کوئی میری ذات میں اگر شریک قرار دے تو تمہیں اتنا رنج ہوتا ہے کہ اپنی جان دے دو گے؟ یہاں تہ بتہ یہ مفہوم موجود ہے کہ دنیا ایسی شقی ہے کہ وہ شریک قرار دیتی رہے گی، کفر کرتی رہے گی، شرک کرتی رہے گی، منافقتیں کرتی رہے گی، اس حد تک کہ توحید کو بچانے کے لیے جان بھی دینی پڑ سکتی ہے۔ اور یہ خبر دی جا رہی ہے کہ جان دینے والا کوئی اور نہیں ہو سکتا، محمد کا جذبہ ہے، محمد کہہ رہا ہے حسین منی وانا من حسین۔ جو توحید کے سلسلے میں جذبہ مصطفیٰ کا ہے وہی حسین کا، جو رنج ہوتا ہے مصطفیٰ کو شرک اور کفر سے وہی رنج حسین کو ہوتا ہے۔ تو اس وقت تک تو وحی کا سلسلہ تھا، اللہ نے محمد کو جان دینے سے روک لیا، اب حسین کو کون روکے؟ حسین تنہا نہیں، اپنا پورا کنبہ لے کے کربلا میں آ گئے، دامن وقت میں بالکل گنجائش نہیں ہے، آپ کو ماتم بھی کرنا ہے، آپ کو نوحہ بھی پڑھنا ہے، نوحہ پڑھیے، مرثیہ پڑھیے، نوحہ و مرثیہ آل محمد کی پسندیدہ چیز ہے۔ لوگ گریے پہ اعتراض کرتے ہیں، لوگ نوحہ خانی اور مرثیہ خانی پہ اعتراض کرتے ہیں، لوگ ہمارے بیان مصیبت پہ اعتراض کرتے ہیں، بھول جاتے ہیں کہ جب سید الشہداء جناب حمزہ
اسد اللہ و اسد رسولِ، جب میدان احد میں شہید ہوئے اور ان کے ساتھ اور لوگ شہید ہوئے، جب مدینے واپس آئے ہیں پیغمبر، تو ہر گھر میں فرش عزا بچھا ہوا تھا، ہر گھر میں صف ماتم تھی، ہر گھر میں ماتم ہو رہا تھا، نوحہ پڑھا جا رہا تھا. اس وقت جناب پیغمبر نے کہا، ہائے میرے چچا حمزہ پہ کوئی ماتم کرنے والا ہے. کربلا میں حضور ہوتے تو یہ نہ کہتے ہائے میرے حسین پہ کوئی ماتم کرنے والا. ہائے میرے حسین پہ کوئی ماتم کرنے والا نہیں آئے. بس عزیزو، مجھ میں طاقت نہیں ہے. آپ کے سامنے سب واقعات ہیں، سب واقعات ہیں، واقعات کربلا آپ کے سامنے ہیں. حسین اپنے پورے کنبے کو لے کر کربلا آ گئے ہیں. کیا کیا قربانیاں پیش کی ہیں، کیا کیا قربانیاں پیش کی ہیں میدان کربلا میں. پروردگار کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے. علامہ محقق شیخ طاہر سماوی کو، جنہوں نے کتاب انصار الحسین لکھی، بڑی محنت سے لکھی، بڑی تحقیق سے لکھی، اس کتاب کے آخر میں کچھ فوائد لکھے ہیں. اس میں ایک مقام پہ لکھتے ہیں کہ کربلا میں ایک دو نہیں، نو مائیں تھیں. جو نو مائیں کون تھیں؟ نو وہ مائیں تھیں جو خیمے میں موجود تھیں، در خیمہ پہ دیکھ رہی تھیں، ان کی نگاہوں کے سامنے ان کے بیٹے ذبح ہوئے. ایک نہیں، نو مائیں تھیں، نو مائیں تھیں جن کے بچے قربان ہوئے کربلا میں توحید پر. توحید پر کربلا کی جنگ حق و باطل کی جنگ تھی، کربلا کی جنگ توحید اور شرک کی جنگ تھی، کربلا کی جنگ دینداری اور فسق کی جنگ تھی. نو مائیں، ایک دو نہیں. بس اب وقت میں گنجائش نہیں ہے، میں صرف نو ماؤں کا تذکرہ کروں گا، ان کے بچوں کا تذکرہ کروں گا، آپ سر و سینہ پیٹ کے گریہ کریں گے. ان نو ماؤں میں ایک تو وہ ماں ہے جس کا تذکرہ غالباً 3 محرم کی مجلس میں نے کیا، ام وہب، وہب کی ماں. وہب جوان ہے، تازہ شادی ہوئی ہے، اور وہب بھی وہ شہید ہے، وہ شہید ہے جس کی نئی نویلی دلہن بھی اسے دیکھ رہی تھی، جسے اس کی بوڑھی ماں بھی دیکھ رہی تھی. اور بس تیزی سے ذکر کرتا ہوا آگے بڑھ جاؤں، خواتین سن رہی ہیں، سنیں کہ کربلا میں ایک خاتون بھی شہید ہوئی ہے، ایک خاتون بھی شہید ہوئی ہے. یہ وہب جب لڑ رہے تھے تو یہ بھی ان میں سے ہیں کہ جن کے جیتے جی ان کے جسم کے اعضا ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے. یعنی ایک مرتبہ داہنا ہاتھ کٹ گیا، پھر بایاں ہاتھ کٹ گیا. جب دونوں ہاتھ کٹ گئے تو اب وہب جنگ نہیں کر سکتے تھے. جب جنگ نہیں کر سکتے تو ہر طرف سے تیر، تلوار، پتھر ان پہ حملہ کیا جا رہا تھا. ادھر بیوی سے دیکھا نہ گیا، چاہنے والی بیوی عمود خیمہ لے کر آئی بڑھتی ہوئی، کہتی ہوئی، وہب خوف نہ کرو، میں تمہارا ساتھ دینے کے لیے آ رہی ہوں. جب وہ اس کے قریب پہنچ گئی، اس نے دیکھا میری بیوی میرے برابر میں کھڑی ہے. کہا تم خیمے میں جاؤ. کہا نہیں ہو سکتا، جیسے تم جنت میں جاؤ گے میں بھی لڑ کر جہاد کر کے جنت میں جاؤں. کہا خدا را، خدا را خیمے میں واپس جاؤ. جب بیوی وہب کا کہنا نہیں مان رہی تھی تو ایک مرتبہ وہیں سے وہب نے کہا، ابا عبداللہ، میرے مولا، میرے آقا، یہ میری غیرت پہ بہت بار ہے، یہ بیوی آ گئی ہے جہاد کر رہی ہے. آقا ابو عبداللہ الحسین اٹھے اور انہوں نے اس بیوی سے کہا، واپس چلیا، عورتوں پر جہاد ساخت ہے، یہی بیوی.
شوہر سے اس قدر با وفا تھی مگر نور ایمان دل میں تھا، جیسے ہی امام کا جملہ سنا واپس خیمے میں چلی آئی۔ اس سے زیادہ اس واقعے کو اس وقت نہیں پڑھوں گا، یہ ایک واقعہ۔ خیمے میں ماں بھی ہے، وہب کی ماں، ماں کے سامنے بچہ شہید ہو گیا، اور یہی نہیں کہ بچہ شہید ہوا، قتل کر کے وہب کا سر دشمنوں نے ماں کی طرف پھینکا۔ پڑھ چکا ہوں، ماں نے اٹھایا، سینے سے لگایا، پیار کیا، دعائیں دی، اور پھر دشمن کی طرف یہ کہہ کر پھینک دیا، ہم جب اللہ کی راہ میں کچھ دے دیتے ہیں تو واپس نہیں لیتے۔ یہ ایک ماں ہے۔ سوچو، یہ بنی ہاشم سے نہیں ہے، یہ آل رسول سے نہیں ہے۔ جب اس خاتون میں یہ جوش و جذبہ ہے تو جو آل رسول کی خواتین ہیں ان کا کیا جوش و جذبہ ہوگا۔ دوسری ماں کربلا میں قاسم کی ماں موجود ہے، جس کے سامنے قاسم شہید ہوئے۔ تیسری ماں کربلا میں اکبر کی ماں ہے، جس کے سامنے اکبر شہید ہوئے۔ شہید ہو گئے، آقا حسین گئے، دونوں بچوں کے لاشیں لے کے خیمے میں آئے۔ جب بھی کوئی لاشا آتا تھا
زینب آگے آگے موجود ہوتی، لیکن جب انہوں محمد کے لاشے آئے تو زینب نظر نہیں آئے. رباب میں، لیلا میں، فضا میں، ام فروا میں، پورے اہل بیت میں، مگر زینب نظر نہیں آ رہی ہے. حسین نے دونوں بچوں کو لٹایا، پوچھا زینب کہاں ہے، معلوم ہے زینب سجدہ شکر میں ہے. تسلیما لامره. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما. پروردگار امت مسلمہ کو تہذیب آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے. پروردگار امت کے ہر فرد کے دل میں سوز غم حسین پیدا کر دے. پروردگار عالم بشریت بے چینیوں اور بے امنیوں کا شکار ہے، امن اور عافیت کے نقیب اپنے ولی آخر کو اس نے ظہور عطا کرنا اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و راحت و عدالت کا پرچم لہرا دے. ماتم حسین.